جو یوم سب ایام میں سب سے عظیم ہے، جمعہ کریم ہے، جمعہ کریم ہے، جمعہ کریم ہے، جمعہ کریم ہے۔ الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة، ما لهم من الله من عاصم، كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. محترم ومعزز سامعين، بزرگوں، دوستوں، سورہ یونس کی ایک آیت تلاوت کی گئی جس میں اللہ تعالی فرما رہے ہیں، جو لوگ برائی کرتے ہیں، برائی کا بدلہ اس کی مثل برا ہی ہوتا ہے، برائی کا بدلہ برا ہی ہوتا ہے۔ اور برائی کرنے والوں کے چہرے پر قیامت کے دن ذلت چھائی ہوئی ہوگی، وہ چہرے ذلیل ہوں گے، بدنما ہوں گے، دیکھنے کے قابل نہیں ہوں۔ اور دوسرے جملے میں اس سے بڑھ کر فرمایا، یہ ایسے معلوم ہوگا جیسا کہ تاریک رات کے سیاہ ٹکڑے ہیں ان کے منہ ایسے۔ اور ان کا بدلہ جہنم ہے، بہت ہے، اور انہیں کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ ما لہم من اللہ من عاصم، کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، جب اللہ پکڑے تو بچائے کون؟ جب کوئی اور پکڑے تو اللہ بچا سکتے ہیں اگر بچانے پہ آئے تو، لیکن جس کو اللہ تعالی خود پکڑے اس کو کوئی بچا سکتا ہی نہیں، اور کسی کو اس کی اجازت نہیں ہے۔ تو یہ آیت ہمیں جھنجھوڑ رہی ہے، ایسی آیتیں اور بھی بہت سی ہیں، برائی اگر کرو گے تو بھلائی والا نتیجہ کبھی نہیں ہوگا۔ جا
جو کوئی فرد یا کوئی گھرانہ یا کوئی قوم یا کوئی ملک کسی برائی میں مبتلا ہو گیا ہے تو عذاب آنے سے پہلے پہلے وہ توبہ کر لے, باز آ جائے. دنیا میں جب تک انسان رہتا ہے اس کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوتا ہے, کسی وقت بھی توبہ کر سکتا ہے. توبہ کے لیے اور کوئی شرائط نہیں ہے, وضو ہو, غسل ہو, گھر ہو, نماز ہو, مسجد ہو, فلاں ہو, نہیں. جہاں کہیں بھی کوئی جس حالت میں ہے خلوص کے ساتھ توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ معاف کر. یہ دنیا میں, اگر دنیا میں بھی توبہ کا دروازہ بند ہو گیا تو پھر دنیا میں بھی اسے سزا سے کوئی بچا سکتا. فرعون نے دنیا میں توبہ کی تھی لیکن توبہ کا دروازہ بند ہونے کے بعد آمنت برب ہارون و موسیٰ, قرآن اس کا یہ جملہ نقل کرتا ہے, فرعون نے کہہ دیا کہ میں ایمان لایا ہوں موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کے رب کے ساتھ, کما آمرتنی بنو اسرائیل, میں واقعی اس طرح ایمان لایا ہوں جیسا کہ باقی بنی اسرائیل ایمان لائے. حوالے دیے لیکن اس کا دروازہ توبہ کا بند ہو چکا تھا. آگے ارشاد ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آل آن وقد اسیت قبل وکنت من المفسدین, اب توبہ کرتے ہوئے زندگی گزر گئی, تمہیں دعوت دی جاتی رہی, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تمہارے پاس آتے رہے اور تم لوگ ستاتے رہے, ظلم کرتے رہے, پوری بنی اسرائیل کو تم نے غلام بنا رکھا تھا, کر و فر کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے اور یہاں تک کہنے لگے انا ربکم الاعلی, میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں. یہاں تک تم نے نیند ماری تھی پھر بھی ہم نے نہیں پکڑا, بڑی مدت تک تو یہ کہتا رہا انا ربکم الاعلی, ہم نے پھر بھی نہیں پکڑا, ابھی تیرا توبہ کا دروازہ کھولا تھا لیکن جس وقت ہم نے پکڑ لیا ہمارے ایک فوجی نے تجھے شکنجے میں کس لیا. اللہ تعالیٰ کسی بھی فوجی کو, ساری مخلوق اللہ کا فوجی, دریا کو حکم دیا, دریا فوجی بنایا, اس نے دریا نے صرف فرعون کو نہیں فرعون کے تمام ارکان دولت اور تمام فوج کو وہاں دریا میں ڈالا اور دریا نے سب کو بھائی فرقنا بکم البحر فانجیناکم واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون. اللہ تعالی بنی اسرائیل کو کہہ رہے تم ہوش کے ناخن لو, نافرمانیاں تم بھی کرتے رہے ہو اور کر رہے ہو, باوجود اس کے کہ تم ایمان لائے پھر بھی موسیٰ علیہ السلام کو ستاتے ہو, ہم نے تمہارے اوپر بڑے انعام کیے, تمہارے لیے ہم نے سمندر کو چیر کر خشک راستہ بنا دیا تھا, تمہیں پل بنانے اور بیڑیاں لانے کی ضرورت نہیں تھی, ہم نے سمندر کو کہہ دیا کہ تو پانی ہے بے شک بہنے والا ہے لیکن میں بہاؤں تو بہے گا نا, میرا حکم ہے تو پتھر بن جاؤ, آپ کو بہ نہیں سکتا جب تک تمہارا حکم نہ آئے.
کہ 12 راستے بن گئے. بنی اسرائیل کے 12 قبیلے تھے اور شیشے کی طرح رہا وہ جو ہے دیوار درمیان میں پانی کی بن گئی. یہ خطرہ نہ ہو کہ ہم تو جا رہے ہیں ہمارے دوسرے ساتھی شہر ڈھونڈ گئے. دیکھتے جاؤ ایک دوسرے کو باتیں بھی کرتے جاؤ اور پار ہو جاؤ. جب تم پار ہو گئے تو اس کے بعد فرعونیوں نے کہا, فرعون وہاں بھی اکڑا ہوا ہے, کہتا ہے فرعون کہتا ہے کہ دریا نے میری عزت کی ہے, میرے لیے راستہ بنایا, ان کے لیے تھوڑا بنایا. راستہ بن گیا وہ ویسے گزر گئے, اصل راستہ تو میرے لیے بنایا. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تیرے لیے بنایا ہے, ان کی نجات کے لیے تھا راستہ اور تیرے عذاب کے لیے یہ راستہ. ویسے تو دریا میں نہ داخل ہوتا نا, پانی ویسے تھوڑی داخل ہو جاتا ہے. راستے جب بنے ہوئے تھے اس میں داخل ہو گیا. کہتا تو هذه الانهار تجري من تحتي, یہ سمندر میرے حکم سے چلتے ہیں اور میرے حکم سے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا پھر جس کا نام تو نے لیا نا, یہ سمندر تیرے نام اور تیرے حکم سے چلتے ہیں. پھر دیکھیں پھر اس پر حکم چلانا, جب تجھے پکڑے گا پھر دیکھیں گے تجھے وہ چھوڑ دیتا ہے کہ نہیں. یہ میرا فوجی ہے. الان وقد سیدا کب, دریا میں جا کر جب ڈبکی لگی ہوتا آیا آخر نظر آئی کہ یوں ہی اچھلا اوپر, کہنے لگا آمنت برب ہارون موسی الان وقد سیدا کب فلیوم نجینا ببدن کے تکون لمن خلفک آیا, آج ہم تیرے صرف جسم کو دریا سے بھرنے کے بعد مردے کو باہر نکالیں گے, باقی تیری ساری فوج کو دریا نکلے گا اور ادھر ہی رہیں گے. اس کو دریا کے ان کو دریا کے کچھوے گھومنے اور جناب جانور کھائیں گے یا گلسر کے ویسے پانی میں ڈل جائیں گے. تمہیں نکالیں گے ہم اور نکال کر خشکی کے پر رکھیں گے تاکہ دنیا دیکھے یہ وہ ہے جو اپنے آپ کو رب کہلواتا ہے اور آئندہ کسی کو یہ ضرورت نہ ہو. تو جب تک دنیا میں انسان ہے اور دروازہ اس کا توبہ کا بند نہیں ہوا, جتنے بھی اس نے اتنے گناہ, ایک حدیث پاک میں آتا ہے کسی نے اتنے گناہ کر لیے جمع کہ آسمان اور زمین کا خلا بھر گیا. یہ خلا زمین اور آسمان کا کچھ ہوتا تھا, پورا خلا صرف گناہوں سے بھر گیا. چاہے اللہ فرماتے ہیں اگر یہ بندہ جس کے اتنے گناہ ہیں وہ میرے پاس آئے توبہ کرے تو میں مغفرت سے زمین اور آسمان خلا بھر کے اور مغفرت کے ساتھ آؤں گا, معاف کروں. یہ دروازہ کھلا ہو تو ایسے ہی ہے. اور بڑے واقعات ہیں, اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے گناہگاروں کو بخشا ہے, ان کی حالت تبدیل ہو گئی ہے, نیک ہوئے. آج بھی کسی کے علم میں ہوں گے اور اس کے علاوہ تاریخ بھی بتاتی ہے, حدیثوں میں بھی کئی واقعات مذکور ہیں. اور 99 کا قاتل 100 کا قاتل بن کے پھر بھی بخشا گیا, حالانکہ قتل ایک ایسا گناہ ہے جو جہنم میں لے جاتا ہے سب. تو بہرحال یہ آیت ہمیں جھنجھوڑ رہی ہے, والذین کسبوا السیئات جزاء سیئة بمثلها, جو لوگ برائی کرتے ہیں ان کو ان کے مطابق تھوڑا بدلہ دے دیا. تو اس آیت کو ہم پڑھ کر ذرا مراقبہ کریں, سوچیں اس وقت دنیا پریشانی کے عالم میں ہے, ہر گھر ہر فرد پریشان ہے. تو کیوں
یہ کہیں ہمارے گناہوں کی سزا تو نہیں ہو رہی؟ چین نہیں، آرام نہیں، تسلی نہیں، اپنے جسم میں صحت ہے تو بچہ بیمار ہے، بچہ ٹھیک ہے تو بیوی بیمار ہے، اور وہ رشتہ دار یا تندرستی ہے یا زلزلہ گیا یا کسی ملک پر جناب دشمن نے قبضہ کر لیا، لوگوں کو اپنے ظلم کے شکنجے میں کسے ہوئے ہیں، مختلف مسائل آ رہے ہیں انسان پر، تو اس کا علاج یہ ہے کہ توبہ کریں۔ آج ہم ان برائیوں اور مسائل کو ذکر کرتے ہیں جس کا ہم شکار ہیں، کہ اس وقت ہم اس مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، تو اس کا علاج اللہ نے نہیں بتایا؟ توبہ کرو، توبہ کر لو، اور جس گناہ کو تم کر رہے تھے اسے چھوڑ دو۔ اگر نہیں کیا تو پھر اس گناہ کا نتیجہ ضرور نکلے گا، جیسا کہ حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن ماجہ میں روایت ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، لوگوں اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا، کیا کرو گے؟ جب یہ پانچ چیزیں ہوں گی پریشان ہو گئے تو کیا حال ہوگا تمہارا؟ آپ نے پھر اس کی تفصیل بیان فرمائی، یہ پانچ چیزیں اور پانچ گناہ ہیں، یہ پانچ گناہ جب پھیلے گی تو اس کا ایک نتیجہ ضرور نکلے گا۔ پہلی بات یہ فرمائی، جو لوگ ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، ان کے اپنے اصول ہیں، لینے ہوں تو پورا لیتے ہیں، اڑ جاتے ہیں، یار یہ مجھے شک ہے، یوں تولو، یوں تولو، یوں کرو، جب دینے ہوں تو ڈنڈی مارتے ہیں۔ آخری والے میں یہ سورت متصفین کے نام سے ہی ہے، اس کی پہلی آیت ہے، ہلاکت اور جہنم ہے ان لوگوں کے لیے جو دینے کے لیے کم کر کے دیتے ہیں، توڑتے کم ہیں، چیز کم کر کے دیتے ہیں، پتہ نہیں لگنے دیتے، ہاتھ کی صفائی دکھاتے ہیں، اور جب لینا ہو تو پورا پورا لیتے۔ فرمایا جس قوم میں یہ بیماری آ جائے، کمی بیشی، کمی کرتے ہیں، لینے میں زیادتی لے زیادہ لینا چاہتے ہیں اور دینے میں کم، تو اس قوم پر قحط مسلط ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، میری بات نہیں ہے، حدیث پاک میں موجود ہے، اس قوم میں قحط مسلط ہو جاتا ہے، جس کو ہم قحط کا نام نہیں لے رہے، ہم کہتے ہیں مہنگائی، مہنگائی ہر آدمی کہتے ہیں مہنگائی مار گئی، مہنگائی مار گئی، جن کے پاس مال ہے وہ عیش بھی کر رہے ہیں، لیکن زبان ان کی زبان پر بھی کہتے ہیں مہنگائی ہے، مہنگائی بڑھ گئے، مہنگائی بڑھ گئے۔ او بھائی مہنگائی ہے تو وجہ کیا ہو گئی، کیوں آ گئی ہے مہنگائی؟ بس حکومت عوام پر الزام لگائے گی اور عوام حکومت پر الزام لگائے گی، اور دونوں فریق اللہ سے کے سامنے نہیں جھکیں گے کہ ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، ہم اللہ تعالی سے اپنا رشتہ جوڑیں، جس گناہ سے اللہ کے محبوب نے روکا اس گناہ کو چھوڑ دیں، پھر اس کا نتیجہ دیکھیں۔ بعض دفعہ تو کئی تکلیف پریشانی آتی ہے امتحان کے لیے، اونچا درجہ لینے کے لیے، اور بعض دفعہ یہ جو مصیبت پریشانی آتی ہے اپنے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے، بیمار کا سبوں کا لفظ قرآن کہتا ہے۔ اگر یہ دیکھے کہ میں اپنی طرف سے تو پورے احکام پر چل رہا ہوں، کوتاہی میں انسان ہو جائے، پھر بھی اس کے باوجود بھی میں صحیح میں پھنسا ہوا ہوں، تو پھر صبر کرے،
اس میں اللہ تعالیٰ مجھے اونچا درجہ دیں گے. کوئی برا اس کے سامنے آتا ہے, ذہن میں آتا ہے, تو اس کو چھوڑ دیں, اور تکلیف ہے تو صبر کریں. اور اگر وہ نیکی پر لگتا ہی نہیں, نہ عقیدہ ٹھیک کرتا ہے, نہ اعمال ٹھیک کرتا ہے, نہ اخلاق ٹھیک کرتا ہے, نہ نماز پڑھتا ہے, کچھ بھی نہیں کرتا, پھر اگر مصیبت میں آیا ہوا ہے تو معلوم ہوا اس کے اپنے اعمال کی خرابی ہے, جس کی وجہ سے اللہ جی پکڑ میں آیا ہوا ہے. پھر ان گناہوں کو چھوڑے گا, اللہ سے اپنا تعلق جوڑے گا, تو پھر وہ کامیاب ہوگا. ورنہ جو کچھ کر لو, کتنے قانون بناؤ, کتنے قانون تو چلو کچھ بھی نہیں ہوگا, اللہ کا قانون ہے, اس پر چلو گے تو انشاءاللہ دنیا آخر بن جائے گی. پہلی بات عرض کر دی, ابھی اس کی بات نہیں چاہ رہے انشاءاللہ.